ہارون خان گوا سے، انڈیا سے سوال کیا ہے ہارون خان نے، السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں، درویش کی کیا حقیقت ہے؟ یہ آپ سے سننا پسند کروں گا۔ برکت رحمت حضرت سیدنا امام مہدی سرکار گوہر شاہی علیہ السلام کا صدقہ عطا ہو، آمین۔ درویش جو ہے وہ فارسی زبان کا لفظ ہے، ہم اس کو اردو میں غلط طریقے سے پروناؤنس کر کے درویش کہتے ہیں۔ فارسی زبان میں جب کوئی اس کو، یعنی اس لفظ کو جب کوئی پروناؤنس کرتا ہے تو وہ کہتا ہے درویش۔ کیا کہتا ہے؟ درویش۔ درویش کا مطلب دار، دار کا مطلب ہے گھر، درویش یعنی گھر گھر جانے والا۔ تو یہ تو اس کا لفظی ترجمہ ہے، اس کا جو معنوی جو ترجمہ ہے، معنوی، ایک تو لفظی ہوتا ہے، ایک لغوی ہوتا ہے، ایک معنوی ہوتا ہے۔ تو جو اس کا معنوی ترجمہ ہے وہ یہ ہے کہ وہ اپنا اس کا کوئی گھر نہیں ہوتا، سمجھ گئے آپ، وہاں سے یہ لیا ہے۔ لیکن پھر اس کو تصوف کی اصطلاحات میں اس لفظ کو شامل کر لیا گیا، تو تصوف کی اصطلاح کے مطابق صوفی کو درویش کہا جاتا ہے۔ صوفی کون ہوتا ہے؟ جو تصوف کا طالب علم ہو، جو تصوف کا طالب علم ہو اس کو صوفی کہتے ہیں۔ تصوف کیا ہے؟ تصوف ہے تصفیہ قلب کا نام، تصفیہ قلب کا نام، یعنی قلب کو پاک صاف کرنے کا نام، یہاں سے نکلا ہے، یعنی قلب کو پاک صاف کرنے سے یہ اصطلاح نکلی ہے، اور پھر اس کا جو معنی اور اس کا جو محسن ہے وہ یہ ہے کہ پورے انسان کی طہارت ہو جائے، وہ علم تصوف ہے۔ انسان کی ظاہری اور باطنی صفائی ہو جائے۔ میں قرآن پڑھتا رہتا ہوں اکثر، تو ایک آیت میرے ذہن سے، میری نظروں سے گزری پچھلے ہفتے جب میں امریکہ میں تھا۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اب پتہ نہیں کون سے پارے کیے، یہاں کیے یا وہاں کیے، لیکن وہ آیت میری نظروں سے گزری، اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، میں چونک گیا کہ یہ تو آیت میں نے پہلے کبھی پڑھی نہیں۔ اس آیت میں لکھا ہوا تھا کہ یا رسول اللہ، ان کو کہو کہ ان کا جو نفس پاک ہو گیا ہے اس میں ان کا کوئی کمال نہیں، ہم نے ارادہ کیا کہ ان کا نفس پاک ہو تو ان کا نفس پاک ہوا ہے۔ تو میں یہ سوچنے لگا کہ بھائی قلب یعنی اذن ذکر قلب تو تھا ہی، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ نفس کا جو تزکیہ ہے اس کا بھی اذن ہوتا ہوگا، اللہ کی منظوری آئے گی تو پھر وہ معاملہ ہو۔ اس میں لکھا ہوا ہے کہ تمہارا تزکیہ ہو گیا، اس میں تمہارا کمال نہیں، یہ اللہ کا فضل ہے۔ اب دیکھیں، یہ اللہ کا فضل ہے، یہی وجہ ہے کہ چلہ مجاہدے کرنے والے تو بہت ہیں، نماز پڑھنے والے بھی بہت ہیں، قرآن پڑھنے والے بھی بہت ہیں، لیکن وہ کوئی ایک آدھی ہوتا ہے جس کا نفس پاک ہوتا ہے۔ اگر ان عبادات سے نفس پاک ہو جاتا تو پھر سب کا ہی ہو جاتا ہے نا۔ وہ کتنے لوگ نماز پڑھ رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں کہ نہیں پڑھ رہے ہیں، کتنے لوگ،
پاکستان میں مسجدیں بھری ہوئی، تو یہ جو نفس پاک ہوتا ہے یہ بھی یعنی ایک بہت بڑی ایک اچیومنٹ ہے، یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے، کیونکہ نفس کا پاک ہونا ہی جو ہے سب سے بڑا کمال ہے۔ بابا بلے شاہ نے فرمایا تھا کہ اس نفس پلیت نے پلیت کیتا، اسا منڈو پلیت نہ سی، کہ یہ جو نفس پلیت ہے اس نے ہی ہم کو بھی جو ہے نا وہ گندا کر دیا، ورنہ ازل سے تو ہم پاک تھے۔ سب سے بڑا جو روحانیت میں مارکا ہے وہ تو اس نفس کی طہارت کا ہی ہے، نفس کو پاک کرنے کا ہی ہے، اور اس کے لیے باطنی شریعت کی ضرورت ہے، اور باطنی شریعت جو ہے وہ کتابوں میں ہے نہیں۔ لیکن ہم نے لوگوں کی آسانی کے لیے ایک ایسا یعنی ایک نکالا ہے ایک طریقہ کہ جس میں ہم نے سرکار کی تین تصاویر کو یکجا کیا ہے اور کہا ہے کہ اس کو دیکھیں صبح اور شام، اس سے جو ہے سرکار کی نظروں میں یہ بات آ جائے گی اور تزکیہ نفس شروع ہو جائے گا۔ تو سرکار گوھر شاہی کا صدقہ عطا ہو، یہ بات تو ٹیکنیکلی غلط ہے، کیونکہ امام مہدی کا کوئی صدقہ نہیں ہوتا، پنجتن پاک کا صدقہ ہے، مولا علی کا صدقہ ہے، ان کا صدقہ اتارتے ہیں لوگ، ان پر کوئی اگر آزمائش یا پریشانی آئے تو وہ ٹل جائے، ہے نا۔ لیکن امام مہدی کا تو کوئی صدقہ نہیں اتار سکتا، امام مہدی کا صدقہ نہیں ہوتا۔ آپ امام مہدی کی خیرات لے لیں، وہ مل رہی ہے۔ Bringing light, love, and peace in your life.